موجود ایک पुरअसरार जजीरा, जहां हर तरफ खूबसूरत लड़कियां और हंसते चेहरे हैं, लेकिन उनके पीछे छुपे हैं खतरनाक राज। इमरान एक ऐसी दुनिया में दाखिल होता है जहां हर कदम पर साजिशें, धोखे और खौफनाक हादसे छुपे हुए हैं। क्या वो इस राज भरे जजीरा से सब कुछ बचा पाएगा? जानिए इस सनसनीखेज कहानी में। कहानी शुरू करने से पहले हमारे कहानीगर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पर वक्त पहुंच सके। तो आइए शुरू करते हैं। साहिल से काफी दूर निकल जाने के बाद इमरान बुखलाए हुए अंदाज में अपनी जेबें टटोलने लगा। पर्स उड़ाने वाली उसे कुछ दूर खिसक गई, फिर उसने उसे हंसते देखा। क्या बात है? पर्स उड़ाने वाली ने घबराए हुए लहजे में पूछा। वो उसे इस तरह हंसते देखकर कुछ खौफजदा सी हो गई थी। जेब साफ हो गई। इमरान ने कहका लगाकर कहा, क्या? दूसरी लड़की मुतय्यराना लहजे में बोली, और आप इस तरह हंस रहे हैं? अरे क्यों ना हंसूं, गिरा कट भी तो सर पीट पीट कर रोया होगा। क्यों? पर्स उड़ाने वाली ने पूछा। मेरे पर्स में सिर्फ 4.5 आने थे। हा, मुर्गा बना दिया साले को। 4.5 आने? हाँ, मैं जब कभी भीड़ भाड़ में जाता हूँ तो पर्स में इतने ही पैसे होते हैं। नोटों के लिए हमेशा अपने कोटों में चोर जेबें बनवाता हूँ। इमरान ने अपने पर्स के बारे में जो कुछ भी कहा था बिल्कुल सच कहा था। उसके पर्स में 4.5 आने ही थे। वो ज्यादा रकमें अमूमन चोर जेबों में रखा करता था। तो अब लंच का किराया हमसे अदा करवाओगे? एक लड़की ने कहा। फिक्र न करो, पाई पाई अदा करूंगा। उसके अलावा और भी जो खिदमत? जी हाँ। शहर के साहिल पर पहुंचकर इमरान ने एक टैक्सी ली और ड्राइवर को दानिश मंजल का पता बताया। दानिश मंजल जो सिगरेट सर्विस के पुरअसरार चीफ ऑफिसर का हेडक्वार्टर था। लड़कियां कंपाउंड के फाटक में दाखिल होते ही बड़बड़ाईं, वाकई आप सच कहते थे, मगर यहाँ अंधेरा है। अब मैं रोशनी करूंगा। नौकर कहाँ है? मैं पढ़े लिखे नौकर चाहता हूँ, मगर सब जाहिल मिलते हैं, इसलिए नौकर रखता ही नहीं हूँ। खाना होटल से आता है और मर्दों का अस्पताल में। क्यों, क्या ख्याल है? शादी नहीं की? कम अज कम ऐसी बीवी चाहता हूँ जो फ्रेंच और जर्मन बखूबी बोल सकती हो, लातीनी और जबरानी लिख सकती हो। क्यों? ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। इमरान ने कफल में कुंजी घुमाते हुए कहा। नहीं, सब कुछ बताऊंगा, शायद तुम्हारी नजरों में कोई ऐसी लड़की हो। दरवाजा खोलकर उसने राहदारी में रोशनी कर दी। नीचे पूरी राहदारी में कालीन बिछे हुए थे। थोड़ी देर बाद वो दोनों इमारत का एक एक कमरा देखती फिर रही थीं। आप बहुत बड़े आदमी हैं, पर्स उड़ाने वाली ने एक जगह रुककर कहा। हाँ, मगर लोग मुझे खबती कहते हैं और मैं हूं भी कुछ क्रैक, इमरान ने जवाब दिया। वो उन्हें नशिस्त के कमरे में लाया। फिर जब वो इत्मीनान से बैठ गई तो इमरान ने उस लड़की को मुखातिब किया जिसने पर्स उड़ाया था। अब मेरा पर्स वापस करो। लड़की के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगीं। जरूरी नहीं कि खूबसूरत औरतें दिल की भी अच्छी होती हों। जी हाँ, मेरा पर्स वापस कीजिए, बेहतरी इसी में है। दूसरी लड़की झपट कर खड़ी हो गई। इमरान को चंद लम्हे घूरती रही, फिर बोली, आप हमारा कुछ नहीं कर सकते, समझे? अगर हमने शोर मचा दिया तो कोशिश करो। तुम देख रही हो कि कमरे के दरवाजे मुकफ्फिल हैं। हाँ, वो मुकफ्फिल ही हैं। इस कमरे की दीवारें साउंड प्रूफ हैं, लिहाजा तेज से तेज आवाज यहीं गूंज कर रह जाएगी। शाबाश, करो ना कोशिश। आप क्या चाहते हैं? पर्स उड़ाने वाली ने कपकपाती हुई आवाज में कहा। अपना पर्स, इमरान ने उसकी तरफ देखे बगैर कहा। लड़की ने अपने वेंटी बैग से उसका पर्स निकालकर उसकी गोद में फेंक दिया। इमरान ने बड़ी लापरवाही से उसमें से 4.5 आने निकाले और उसे लड़की के सामने फेंकता हुआ बोला, इन्हें रखो। मैं जाऊंगी, वो उठती हुई बोली। अभी से मैं वादा करता हूं कि तुम्हें शादाब नगर पहुंचा दिया जाएगा। और हाँ, अब मुझे याद आ गया है कि मैंने तुम्हें शादाब नगर में कहाँ देखा था। मैं जाऊंगी, वो हिज़ियानी अंदाज में चीख कर एक दरवाजे की तरफ झपटी और उसे खोल लेने के लिए अपना पूरा जोर सर्फ करने लगी। लेकिन वो एक साउंड प्रूफ कमरे के ऑटोमेटिक दरवाजे थे जिनके अंदर शीशा भरा हुआ था। अब वो एक मखसूस खुदकार कुफ्र के इस्तेमाल किए बगैर नहीं खुल सकते थे। दूसरी लड़की चुपचाप बैठी रही। वैसे उसके चेहरे पर भी घबराहट के आसार थे। बेकार है मोहतरमा, वापस आइए। आप आखिर किस बात से डर रही हैं? इमरान ने कहा।
میں آپ کو پولیس کے حوالے نہیں کروں گا۔ وہ اس طرح واپس آئی جیسے خواب میں چل رہی ہو۔ بیٹھ جائیے۔ کیا آپ شاداب نگر کے ماڈل اسکول کی ایک استانی نہیں ہیں؟ لڑکی تڑام سے کرسی میں گر گئی۔ اس کے چہرے پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں تھیں۔ آپ کون ہیں؟ دوسری لڑکی نے بھرائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ میں پاگل ہوں لیکن مجھے اپنی یادداشت پر بڑا اعتماد ہے۔ میں نے یہ بات غلط تو نہیں کی۔ کیا یہ محترمہ ٹیچر نہیں ہے؟ اور کیا ماڈل گرلز اسکول شاداب نگر سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے؟ دوسری لڑکی نے بھی اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ ان دونوں کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی۔ پھر پرس اڑانے والی نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ تمہارا پیشہ بڑا معزز ہے۔ تم اپنی طالبات کو بھی اسی قسم کی تعلیم دیتی ہوگی، کیوں تم اور زیادہ محنت کر کے اپنے اخراجات ایمانداری سے نہیں پورے کر سکتی؟ لڑکی روتی رہی۔ عمران نے دوسری لڑکی سے کہا، اب تم بتاؤ تم کون ہو؟ تم بھی مجھے کسی شریف ہی گھرانے کی فرد معلوم ہوتی ہو۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ کون ہیں؟ لڑکی نے پھر سہمی سی آواز میں سوال کیا۔ میں کوئی بھی ہوں، تمہیں اس سے سروکار نہ ہونا چاہیے، اور میں ابھی تمہیں دھکے دے کر یہاں سے نکال دوں گا۔ بری عورتوں کا حسن مجھے ذرا برابر بھی متاثر نہیں کر سکتا۔ شیلا چپ رہو، رونے والی نے کہا۔ کیوں چپ رہیں شیلا؟ عمران نے کسی جھلائی ہوئی عورت کی طرح کہا۔ نہیں شیلا، بولو، آخر تم مجھے کیا سمجھتی ہو؟ شیلا، لڑکی چیخی، یہ کوئی سرکاری جاسوس ہے۔ اچھا تو پھر کیا تم اسی لیے اسے گفتگو کرنے سے روک رہی ہو؟ اس کا کوئی جواب نہیں ملا۔ شیلا بھی بدحواس نظر آنے لگی تھی۔ عمران نے کہا، تم اتنی کمینی ہو کہ تم نے اپنی ساتھی کا نام تک بتا دیا۔ اگر نام نہ بتاتی تو شاید میں تمہیں چپ چاپ یہاں سے چلا جانے دیتا۔ شیلا، یہ نام تو پولیس کی لسٹ پر بھی موجود ہے۔ عمران اس جملے کا رد عمل شیلا کے چہرے پر دیکھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن کوئی خاطر خواہ اثرات نہ پا کر پھر بولا، اگر تمہارا نام شیلا ہے تو میں ابھی پولیس کے حوالے کر سکتا ہوں۔ کر دیجئے، شیلا نے مزمل آواز میں کہا، میں اس زندگی پر موت کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر رونے والی کی طرف دیکھ کر بولی، ناہید، میں اب سب کچھ کہہ دوں گی۔ ویسے بھی ان حالات میں مجھے خودکشی کرنی پڑتی، کبھی نہ کبھی ضمیر ضرور جاگ پڑتا۔ نہیں تم ایسا نہیں کر سکتی۔ ناہید یک بیک اچھل کر کھڑی ہو گئی۔ اب اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے۔ وہ چند لمحے شیلا کو گھورتی رہی، پھر بولی، میں اپنی اندھی اور بوڑھی ماں کے لیے زندہ رہنا چاہتی ہوں۔ میں اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے جینا چاہتی ہوں۔ تم اپنی زبان بند رکھو گی؟ شیلا، خدا را رحم کرو، اتنی ظالم نہ بنو۔ نہیں، میں مجبور ہوں، شیلا نے ناخوشگوار لہجے میں کہا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، عمران سر ہلا کر بولا، ضمیر بہرحال ضمیر ہے۔ وہ ماں باپ، بھائی بہن کسی کی بھی پرواہ نہیں کرتا۔ ناہید بیٹھ جاؤ۔ شیلا، رحم کرو۔ اگر کسی نے ہمیں یہاں آتے دیکھ لیا ہوگا تو کیا ہوگا؟ عمران اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا، کیا تمہیں اپنی بدنامی کا ڈر ہے؟ مجھ سے سنیے، شیلا نے اسے مخاطب کیا، مگر آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ آپ سرکاری چراغ رساں ہیں؟ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ میں کب کہتا ہوں کہ میں سرکاری چراغ رساں ہوں؟ مگر اب میں تم دونوں کا راز معلوم کروں گا۔ تم مجھ سے کیا کہنا چاہتی تھیں؟ تب تو پھر بتانے سے کوئی فائدہ نہیں۔ شیلا، ناہید پھر چیخی۔ نہیں، میں کچھ نہ بتاؤں گی، تمہیں غلط فہمی ہوئی تھی، یہ سرکاری جاسوس نہیں ہے، خدا کے لیے ہمیں جانے دیجئے، ناہید نے رو دینے والی آواز میں کہا۔ ویسے پرس نکالنے کے جرم میں جو سزا دل چاہے دے لیجئے، رحم کیجئے۔ تم شاداب نگر کے ایک گرلز اسکول کی ٹیچر ہو نا؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، مجھے اس کا اعتراف ہے۔ وہاں تمہیں کتنی تنخواہ ملتی ہے؟ 120 روپے۔ اس میں بسر اوقات نہیں ہوتی۔ 5 چھوٹے بھائی ہیں، ایک انتی ماں ہے، آج کل ٹیوشن بھی نہیں ملتے، پھر بتائیے کیا کروں؟ کیا تم لوگوں کے ساتھ ان کے گھر بھی چلی جاتی ہو؟ لڑکی نے اس کا جواب جلدی نہیں دیا۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر سر جھکا کر مردہ سی آواز میں بولی، جی ہاں، میں سمجھا۔ عمران سر ہلانے لگا۔ مگر اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کے لیے تمہیں کسی سرکاری چراغ رساں سے ڈرنا پڑے۔ اس شہر کی بہتیری عورتیں اس قسم کی حرکتیں کھلم کھلا کرتی ہیں۔ جج، جی ہاں، مگر میں ڈرتی ہوں۔
اگر اسکول کے سیکرٹری کو اس کی اطلاع ہو گئی تو ملازمت جاتی رہے گی۔ بس اب رحم کیجئے، تم تو اس طرح سینکڑوں کما لیتی ہوگی، لہذا تمہیں 120 روپے کی ملازمت کی پرواہ نہ ہونا بڑی غیر فطری سی بات ہے۔ ناہید پھر کچھ سوچنے لگی۔ شیلا کے چہرے پر اکتاہٹ کے آثار تھے اور اب وہ زیادہ خوف زدہ نہیں معلوم ہو رہی تھی۔ ناہید نے تھوڑی دیر بعد کہا، کل جب میں بوڑھی ہو جاؤں گی تو میرا کیا بنے گا؟ اسی لیے میں ملازمت برقرار رکھنا چاہتی ہوں۔ اب تم فلسفیوں کی سی باتیں کرنے لگی، کوئی بہت بڑی حقیقت چھپا رہی ہو۔ تم مجھے احمق ہی سمجھ کر یہاں آئی تھی نا؟ لیکن اب بتاؤ، کیا میں احمق ہوں؟ نہیں ڈارلنگ، شیلا اٹھلائی، تم تو شرلاک ہومز کے بھی نانا ہو۔ اسے جانے دو، میں یہی ٹھہروں گی، اس کی اندھی ماں رو رو کر مر جائے گی۔ تم یہاں رہو گی؟ ہاں، میں ٹھہروں گی۔ مجھے بہت سی کہانیاں یاد ہیں، اگر تمہیں ان سے بھی نیند نہ آئی تو لوریاں سناؤں گی۔ اچھا، تو تم جا سکتی ہو۔ عمران نے ناہید کی طرف دیکھ کر کہا، لیکن جب کبھی میری مدد کی ضرورت محسوس ہو، دانش منزل کے پتہ پر ایک خط ڈال دینا۔ عمران نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ ناہید اٹھی، لیکن شیلا بدستور بیٹھی رہی۔ دونوں جیسے ہی باہر نکلے، دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ پھر جب وہ برآمدے سے نیچے اتر رہی تھی، عمران نے ہمدردانہ لہجے میں پوچھا، کیا تمہیں پیسوں کی ضرورت ہے؟ نہیں، ناہید نے رکے بغیر جواب دیا اور تیز قدموں سے پھاٹک کی طرف جانے والی روش طے کرنے لگی۔ عمران اس وقت تک وہیں کھڑا رہا جب تک کہ وہ پھاٹک سے نکل نہیں گئی۔ پھر وہ اسی کمرے میں واپس آیا۔ شیلا ایک آرام کرسی پر نیم دراز تھی۔ 300 روپے، وہ خواب آلود آواز میں گنگنائی۔ 3000 بھی میرے لیے کم ہیں۔ عمران نے بھی راگ بنانے کی کوشش کی۔ مجھے کچھ بھی نہ چاہیے، شیلا سیدھی بیٹھتی ہوئی سنجیدگی سے بولی، مجھے اپنی حقیقت سے آگاہ کرو۔ تم سچ مچ بہت چالاک معلوم ہوتے ہو، میں تمہیں بالکل گاؤدی سمجھی تھی۔ ناہید نے غلط نہیں کہا تھا، میں سرکاری چراغ رساں ہوں، ورنہ میں وہاں خود کو احمق ظاہر کر کے تمہیں یہاں کیوں لاتا؟ کیا تم ہمارے متعلق پہلے سے بھی کچھ جانتے رہے ہو؟ ہو سکتا ہے، عمران اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا۔ کیا جانتے ہو؟ بہت کچھ جانتا ہوں، لیکن اگر تم خود ہی مجھے بتاؤ تو زیادہ اچھا ہوگا۔ ویسے تم نے یہ تو دیکھ لیا کہ میں کتنا رحم دل آدمی ہوں، میں نے ناہید کو چلی جانے دیا، ورنہ ہاں، یہ میں نے دیکھا ہے۔ اب بھی محسوس کر رہی ہوں کہ تم کوئی برے آدمی نہیں ہو، مگر میں اطمینان کرنا چاہتی ہوں کہ تم سرکاری چراغ رساں ہی ہو۔ میں کہتا ہوں، اگر نہ ہوتا تو اس سے تمہیں کیا نقصان پہنچتا؟ نقصان؟ یہ نہ پوچھو۔ میں جو کچھ بتاؤں گی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو کر بتاؤں گی، اور لوگ بڑے چالاک ہیں، انہیں ایک ایک پل کی خبر ہوتی ہے کہ کون لڑکی کیا کر رہی ہے۔ ایک نہیں، ایسی ہی کئی لڑکیاں موت کا شکار ہوتی ہیں، اور اب میں بھی مرنا چاہتی ہوں۔ اس زندگی سے اکتا گئی ہوں، مجھے ہر وقت محسوس ہوتا ہے جیسے گردن تک غلاظت میں غرق ہو گئی ہوں۔ میں تمہیں اس غلاظت سے نکال سکتا ہوں، یقین کرو وہ کتنے ہی چالاک آدمی کیوں نہ ہوں، مجھ پر قابو نہ پا سکیں گے۔ ہاں، شیلا نے ایک طویل انگڑائی لی، مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے یہ میری زندگی کی آخری رات ہو۔ وہ عمران کی طرف نشیلی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، اور اس کے ہونٹوں پر ایک مزمل سی مسکراہٹ تھی۔ عمران کچھ نہ بولا، اسے اب اس کا انتظار تھا کہ وہ خود ہی اصل موضوع پر آ جائے۔ کبھی میں بھی ایک اچھی لڑکی تھی، شیلا نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، مگر اب نہیں ہوں۔ انہوں نے مجھے غلاظت کا ڈھیر بننے پر مجبور کر دیا۔ میں ایک گرلز اسکول میں ٹیچر تھی، تعلق غریب گھرانے سے تھا۔ تعلیم ختم کرنے کے بعد ملازمت کی فکر ہوئی۔ اسی دوران میں میری جان پہچان ایک ایسے گھرانے سے ہوئی جو بہت بارسوخ تھا۔ اس نے مجھے ایک ماہ کے اندر ہی اندر ایک گرلز اسکول میں ملازمت دلا دی۔ میں اس کی شکر گزار تھی۔ وہ مجھ سے برابر نہیں تھا، اس کے احسان کا بار میرے کاندھوں پر تھا۔ ایک دن اسی مروت میں اس کے ہاتھوں برباد ہو گئی۔ پھر تو گناہ کی آندھیوں نے مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا، اور میں ایک تنکے کی طرح ان میں چکراتی رہی۔ اس نے مجھ سے شادی کا وعدہ کیا تھا، لیکن ایک دن وہ اچانک غائب ہو گیا۔ آج تک غائب ہے۔ اس دن سے اس کی شکل نہیں دکھائی دی۔ بہرحال اس کے غائب ہونے کے 2 ماہ بعد مجھے بذریعہ ڈاک چند تصویریں وصول ہوئیں۔ یہ میری اور اس آدمی کی ایسی تصویریں تھیں جو میری زندگی برباد کر سکتی تھیں۔
पहले सिर्फ तस्वीरें मौसूल हुई, फिर एक खत मिला जो किसी गुमनाम आदमी की तरफ से टाइप किया गया था, जिसमें कहा गया था कि सिर्फ एक ही तस्वीर मुझे मुलाजमत से बरतरफ करा देने के लिए काफ़ी होगी। मैं बुरी तरह सहम गई। मेरी मुलाजमत से घर वालों को बड़ा सहारा हो गया था और ज़िंदगी थोड़ी बहुत खुशहाली में बसर हो रही थी। तीसरे दिन एक ख़त फिर मिला और मुझे यकीन हो गया कि ख़त लिखने वाला कोई ब्लैकमेलर है। उस ख़त में लिखा गया कि मैं उसके लिए हर हफ्ता 50 रुपये मुहैया करूं। रुपया मुहैया करने की तदबीर भी बताई गई थी, यानी मैं मर्दों को अपने जाल में फंसा कर रुपए पैदा करूं। वो एक बड़ा भयानक तजर्बा था। मुझे 50 रुपये मुहैया करने पड़े। ये मैंने कर्ज लिए थे। कुछ दिनों तक कर्ज से काम चलाती रही, फिर कर्ज खाहों के तकाजे जान को आए और फिर मुझे सचमुच अपने जिस्म की तिजारत करनी पड़ी। अब तो मैं बहुत मशाक हो गई हूँ। अब मुझे हर हफ्ता 500 रुपये अदा करने पड़ते हैं। स्कूल की मुलाजमत अरसा हुआ तर्क कर चुकी हूँ। घर वालों से अब कोई ताल्लुक नहीं रह गया, क्योंकि वो एक तवाइफ से किसी किस्म का ताल्लुक रख ही नहीं सकते। तो फिर अब तुम्हें किस बात का डर है? इमरान ने कहा। अगर अब वो ब्लैकमेलर तुम्हें बेनकाब कर दे तब भी तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता। ठीक है, अब मुझे ना सिर्फ उसका खौफ है कि मुलाजमत से बरतरफ कर दी जाऊंगी और ना ही डर के घर वालों को इल्म हो जाएगा। फिर भी मैं हर हफ्ता 500 अदा करने पर मजबूर हूँ। आखिर क्यों? ठहरो, बताती हूँ। वो अपने ब्लाउज के बटन खोलने लगी, फिर इमरान की तरफ पुश्त करके ब्लाउज पूरा उठाती हुई बोली, ये देखो। इसकी सारी पुश्त दागदार थी, लंबे लंबे नीले और स्याह रंग के निशानात से भरपूर। उसने ब्लाउज ठीक करके इमरान की तरफ मुड़ते हुए कहा, ये कोड़े के निशानात हैं। जब दूसरे हफ्ते भी रकम नहीं पहुंचती तो मुझे उस वक्त तक पीटा जाता है जब तक मैं बेहोश नहीं हो जाती। तो तुम उन्हें जानती हो? इमरान ने मुज़दरबाना अंदाज में कहा। नहीं, मैं एक को भी नहीं जानती। ये कैसे मुमकिन है? मैं बताती हूँ। इस दौरान मैं जहाँ कहीं भी होती हूँ मुझे ज़बरदस्ती उठा लिया जाता है। कहाँ, ये मुझे आज तक नहीं मालूम हो सका। कभी कभी तो ऐसा भी हुआ कि मैं अपने कमरे में सोई हुई हूँ, आँख खुली तो कोड़े पड़ते हुए महसूस किए। ऐसे मौके पर मेरी आंखें चमड़े के तस्मे से जकड़ी हुई होती हैं। मैं अंधों की तरह मार खाती हूँ, फिर गशी तारी हो जाती है और जब होश आता है तो खुद को अपने पलंग पर पड़ा पाती हूँ, अपने ही कमरे में। लेकिन मुझे यकीन है कि मैंने कभी अपने कमरे में मार नहीं खाई, वरना वो लोग पकड़े जाते, क्योंकि पिटते वक्त मैं जानवरों की तरह आसमान सर पर उठा लेती हूँ। फिर बताओ, ऐसी सूरत में क्या मेरे पड़ोसियों को खबर ना होती? मेरा कमरा इस कमरे की तरह साउंड प्रूफ नहीं है। इमरान थोड़ी देर तक उसकी आंखों में देखता रहा, फिर बोला, तुम वो रुपए किसे और किस तरह अदा करती हो? पोस्ट बक्स नंबर 213 के पता पर मनी ऑर्डर कर देती हूँ। क्यों मजाक करती हो यार? इमरान हंस कर बोला। ये तो बहुत आसानी से मालूम किया जा सकता है कि पोस्ट बक्स नंबर किसका है, मगर इतनी हिम्मत कौन करे? 2-3 लड़कियों ने उसकी कोशिश की, लेकिन उन्हें मलकल मौत का मुंह देखना पड़ा। वो किसी न किसी तरह मार डाली गईं और उसकी इतला शायद सारे शिकारों को भी न थी। एक खत मुझे भी मिला था जिसमें तहरीर था कि ये पोस्ट बक्स नंबर के मुतल्लिक छानबीन करने का नतीजा है। कुछ लड़कियां पुलिस से गठजोड़ कर रही थीं, उन्हें भी ख़त्म कर दिया गया। उसकी इतला भी मुझे उस ब्लैकमेलर से मिली थी। जाहिर है कि वो दूसरी लड़कियों को भी उस सिलसिले में बाखबर ही रखता होगा। देखिए, ठहरिए, मैं बताती हूँ। चंद रोज कबल भी शहर में एक लड़की की लाश मिली थी। शायद आपको इसका इल्म हो। उसका चेहरा किसी कार या ट्रक के पहिए के नीचे आकर कुचला गया था और सीने पर खंजर का निशान था। वो हमेशा मकतूलों के चेहरे को नाकाबिले शनाख्त बना देते हैं। ओहो! इमरान सीधा होकर बैठ गया। फिर उसने पूछा, क्या इस कत्ल की इत्ला भी तुम्हें मिली थी? हाँ, मिली थी। और तुम इन हालात के बावजूद भी मुझे ये सब बता रही हो? हाँ, मैं अब मरना चाहती हूँ। मिस्टर, कितनी बार कहूँ, मेरा छुटकारा बस इसी तरह हो सकता है कि मैं मर जाऊं। आज की दुनिया शरीफ आदमियों के लिए नहीं है। हर आदमी से उसकी ज़िंदगी में कोई ना कोई कमीनापन ज़रूर सरसद होता है, ख्वाह वो कितना ही दामन बचाए। ज़रूरी नहीं है कि तुम भी मर ही जाओ, मैं तुम्हारी हिफाजत करूँगा। जिसके वो लोग दुश्मन हों उसे कोई नहीं बचा सकता। क्या उन लड़कियों को पुलिस का सहारा न मिला होगा? फिर वो किस तरह कत्ल कर दी गईं? मुझे तो यकीन है कि उस वक्त ये इमारत भी इन लोगों ने घेर ली होगी। ये इमारत नहीं, ये नामुमकिन है। इमरान ने मुस्कुराकर कहा, ये इमारत मेरे कब्जा में है, मगर तुम यहाँ तन्हा हो।
انہیں معلوم کیسے ہوگا کہ تم یہاں ہو؟ کیا وہ ہر لڑکی کے پیچھے لگے رہتے ہیں؟ ناہید، وہ ضرور انہیں اطلاع دے گی، اسے یقین ہو گیا ہے کہ میں تمہیں ضرور کچھ نہ کچھ بتاؤں گی۔ وہ کیوں اطلاع دینے لگی؟ وہ خود بھی تو اس پیشے سے بیزار معلوم ہوتی ہے۔ عمران نے کہا، ہوگی بیزار، لیکن شاید تمہیں یہ نہیں معلوم کہ اگر اس کی دی ہوئی اطلاع ان لوگوں کے لیے صحیح ثابت ہوئی تو 4 ہفتوں کی رقم معاف کر دی جائے گی، یعنی ناہید کو 2000 روپے نہ دینے پڑیں گے 4 ہفتوں تک، خواہ وہ اپنے لیے کمائے یا صرف آرام کرتی رہے۔ تب تم نے بہت بڑی غلطی کی، اسے کیوں جانے دیا؟ عمران نے تیز لہجے میں کہا، میں کتنی بار کہوں کہ میں سچ مچ مرنا چاہتی ہوں، میں تمہیں بچانے کی کوشش کروں گا۔ اچانک اس کمرے میں سرخ اور نیلی روشنی کے جھماکے ہونے لگے۔ نیلے اور سرخ بلب جلدی جلدی جل اور بجھ رہے تھے۔ عمران اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گھر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔